चीफ जस्टिस बंदयाल का सॉफ्टवेयर किसने अपडेट किया? दो फाजिल जज कैसे गूंगे हो गए? और क्या पार्लियामेंट का जादू चल गया है या फौजी भाइयों के प्रोग्राम ने ये रंग दिखाया है? और वज़ीर आज़म ने आज जो एतमाद का वोट लिया है, क्या उससे गवर्नमेंट के एतमाद में इजाफ़ा होगा या नहीं? और पीटीआई आज सुप्रीम कोर्ट में लूज़र नज़र आई। शाह महमूद कुरैशी साहब की गुफ्तगू भी नहीं सुनी गई, चीफ जस्टिस साहब ने उनको एंडोर्स भी नहीं किया और उनकी प्रपोज़ल सुनने से भी इनकार कर दिया। और इलेक्शन नवंबर तक जा रहे हैं। इन सारे मौज़ूआत पे आज की इस गुफ्तगू में ज़िक्र होगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो इसको सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो हम शुरू करते हैं। आज जो सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई उस पे सारे लोग हैरान रह गए। सुप्रीम कोर्ट यूँ लग रहा था कि अभी ये मामला कहीं ना कहीं लटका के तो भागने वाली है। दो जज तो बिल्कुल ऐसे थे कि जैसे उनके मुंह में ज़बान ही नहीं। वो जो पहले बड़े बढ़ के सवाल करते थे, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस एजाजुल अहसन, उनको तो जैसे चुप लग गई थी। और जस्टिस बंदयाल ने थ्रू आउट जितनी भी गुफ्तगू की आज, वो गुफ्तगू उसमें रिकन्सिलिएशन थी, रीट्रीटमेंट, रीट्रीट, वो पीछे हट रहे थे। और वो जो उनका आज से पहले के जो रिमार्क से अगर देखा जाए तो वो बंदयाल नज़र ही नहीं आ रहे थे। तो साफ लोग कह रहे थे कि उनका सॉफ्टवेयर अब अपडेट हो चुका है। एक दिन की बीमारी जो पुरस्रार बीमारी हुई और उसके बाद जो आज उन्होंने कोड लगाया, तो पीटीआई के जो खैरखा थे या पीटीआई के जो हामी थे या उनके जो यूट्यूबर्स थे, उन्होंने 2 दिन से ऊधम मचाया हुआ था कि जनाब चीफ जस्टिस साहब और ये फाजिल जज बाकी जो 2 हैं वो आएंगे और इलेक्शन कमीशन को भी फारिग कर देंगे, उसके साथ ही स्टेट बैंक को भी फारिग करेंगे, उसके गवर्नर को और वज़ीर आज़म को भी घर भेजेंगे और काबीना के ख़िलाफ़ भी एक्शन लेंगे। और जनाब इलेक्शन जो हैं वो 14 मई को 10 करके वो 14 मई का इलेक्शन जो है उसका ऐलान करवाएंगे। हमें तो 14 मई की कोई बाज़गश्त नज़र नहीं आई। आज की सारी समाअत में हमें क्या नज़र आया? हमें वही नज़र आया जो सिराजुल हक आउट ऑफ सुप्रीम कोर्ट या आउट ऑफ पार्लियामेंट काम कर रहे हैं कि मुज़ाकरात करवा रहे हैं। हमें वही मुज़ाकरात की एक बाज़गश्त कोर्ट के अंदर भी नज़र आई, जिसके बारे में वज़ीर आज़म साहब तो वज़ीर आज़म अकेले ही नहीं, सारी सियासी जमातें कह चुकी हैं कि ये अदालत है, कोई पंचायत नहीं है और ना ही ये पंचायत लगा सकती है। लेकिन बंदयाल साहब बेचारे करते भी तो क्या करते? वो क्या अपने फ़ैसले पे स्टैंड कर सकते थे? इतने बड़े प्रेशर के बावजूद नहीं कर सकते थे। सो उन्होंने वो जिस बंद गली में चले गए थे, वहाँ से उन्होंने एक छोटी सी पतली गली तलाश की, उसके ज़रिए बाहर निकल गए। ना उन्होंने अगली तारीख़ दी है इस केस की और ना ही कहा कि मैं कोई टाइम लाइन देता हूँ, मुज़ाकरात के लिए हमारा कोई दबाव नहीं है, आप मुज़ाकरात करें। तो ये इतने अच्छे बच्चे बंदयाल साहब कैसे बन गए? सास साहबा का टेलीफोन प्रेशर किधर चला गया? दूसरे जजेस की फैमिली के प्रेशर्स किधर चले गए? वो पीटीआई की जो सपोर्ट में ये बार बार गुफ्तगू कर रहे थे, रिमार्क्स दे रहे थे, वो किधर चले गए? आज सारे हैरान परेशान हो गए। और एग्जैक्टली व्यूअर्स वही हुआ जो हम अपनी वीडियोज़ में कुछ दिन पहले से बात कर रहे थे। मेरा तो अभी ये मानना है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने जो सिविलियंस होते हैं, ख़ास तौर पे पार्लियामेंट, MNAs, MPAs, उनकी तो कोई औकात नहीं होती, क्योंकि उनको वो नाहल भी वज़ीर आज़म को फांसी दे देते हैं, वज़ीर आज़म को नाहल कर देते हैं और काबीना के ख़िलाफ़ खुलेआम फैसले करते हैं। हत्ता कि आपने ये देखा कि पार्लियामेंट ने जो कानून पास किया उसको पैदा होने से पहले सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया। आज उसी के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि इन तीनों जजों को और जो मौलाना फजलुर रहमान के साहबजादे हैं असद रहमान, उन्होंने भी कहा कि जी ये इन तीनों जजों को पार्लियामेंट की जो भी प्रिविलेज कमेटी उसमें बुलाया जाए। हत्ता कि जो फाटा के PTM के रुकन हैं, उन्होंने कहा कि जनाब पूरी असेंबली को कमेटी ऑफ प्रिविलेज बना के और इनको तीनों जजों को बुला के यहाँ पे इनकी हियरिंग करनी चाहिए।
تو بات یہاں تک پہنچ گئی، یعنی کہاں وہ افتخار چودھری اور کہاں وہ ثاقب نثار اور کہاں وہ بندیال صاحب آج سے ایک ہفتہ پہلے والے، اور کہاں آج کے بندیال صاحب۔ پنجابی میں کہتے ہیں وہ بالکل ہی بکری ہو گئے ہیں آج۔ اور انہوں نے یہ ثابت کر دیا، وہ جو ان کے سینئر ججز جو سپریم کورٹ کے ہیں، ترمین اللہ منصور علی شاہ، انہوں نے جب کہا تھا کہ آپ اس پہ سو موٹو نہ لیں، سیاست میں مت پڑیں، اس میں کورٹس کو ہمیشہ بدنامی ملتی ہے، اس وقت بندیال صاحب ایک ہوائی گھوڑے پہ سوار تھے اور وہ عمران خان کو بذریعہ پنجاب ملک کا حکمران بنانے کے مشن پہ کاربند تھے۔ اب سائیں پہنچ گئے، انہوں نے کہا کہ جناب یہ فیض والا جو رابطہ ہے آپ کا پرانا، اس کو آپ بند کریں، اب آپ نئے چڑھتے ہوئے سورج کو دیکھیں، اب آپ حافظ عاصم منیر صاحب جو ہیں ان کا ڈاکٹرائن جو ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، آپ ریاست کی لہروں کے الٹ سوئمنگ کرنے کی کوشش مت کریں۔ اور پھر یہی ہوا۔ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ آرمی چیف سے یہ خود ملنے گئے، ان کو بڑا سمجھایا انہوں نے جا کے کہ آئین یہ کہتا ہے ہمارے ساتھ گورنمنٹ زیادتی کر رہی ہے، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں۔ انہوں نے حتیٰ کہ یہاں تک کہا کہ میرے والد صاحب نے فوج کے لیے، وہ سویلین آفیسر تھے لیکن ان کی فوج کے لیے بڑی خدمات تھیں، انہوں نے یہاں تک کہا کہ ہمیشہ سپریم کورٹ کی طاقت ملٹری رہی ہے، آپ پیچھے نہ ہٹیں، آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہیں، ہم آئین کے پاسدار ہیں اور ہمیں آپ کی طاقت کی ضرورت ہے۔ لیکن عاصم منیر صاحب نے ان کو صاف صاف کہہ دیا کہ گورنمنٹ کو بائی پاس ہم نہیں کر سکتے، پارلیمنٹ کو بائی پاس ہم نہیں کر سکتے، اگر آپ کوئی فیصلہ کرنا چاہتے تو آپ کریں، لیکن اس کا آپ میوزک بھی خود فیس کریں گے، اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی۔ اور اس کے علاوہ جو اس سے پہلے میں پہلے بھی کئی بار کہہ چکا ہوں کہ جو آئی ایس آئی اور ایم آئی کے سربراہ آ کے ان کو ملے، انہوں نے ان کو پوری بریفنگ دی کہ اس وقت آپ پنجاب کا الیکشن کرائیں گے تو وہ فیڈریشن کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے، پاکستان کی اکانومی ڈی سٹیبلائزیشن ان ساری چیزوں کے لیے وہ ٹھیک نہیں ہے، آپ صبر کریں اور چاروں صوبوں کے اور وفاق کے الیکشن ایک ساتھ ہونے دیں۔ خیر وہ کیا کہتے ہیں، دیر آئے درست آئے۔ اب ہونا تو یہی چاہیے تھا کہ آج سپریم کورٹ جو ہے وہ اصولی طور پہ اس کیس کو ختم کر دیتی، یا اگر وہ ان کے دل میں کچھ ہلچل تھی، اگر کوئی ریگریٹ تھا تو ان کو چاہیے تھا وہ فل کورٹ بلا لیتے، لیکن جو راستہ بندیال صاحب نے اختیار کیا ہے یہ ایک شکست کا راستہ ہے، جس کا ہم نے کل ذکر کیا تھا کہ ججوں کو شکست کا سامنا ہے، اور وہ اس شکست کا اظہار آج کی ویڈیو میں آپ نے دیکھا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ دیکھیں کہ آج شہباز شریف صاحب کتنی انرجی سے بات کر رہے تھے، ان کو 180 لوگوں نے ووٹ دیا۔ آپ کو یاد ہوگا جب حفیظ شیخ سینیٹر منتخب نہیں ہو سکے تھے، ان کے مقابلے میں یوسف رضا گیلانی سینیٹر بنے تھے، اس وقت عمران خان نے اس کے بعد جو اعتماد کا ووٹ لیا تھا آئی ایس آئی کے تعاون سے اور فیض حمید نے بندے پورے کیے تھے، وہ 178 تھے، لیکن آج جو اعتماد کا ووٹ حاصل کیا شہباز شریف نے، اس نے 180 ووٹ لیے ہیں۔ اور یہ جو اعتماد میں اضافہ ہوا ہے گورنمنٹ کا، یہ آج کی سپریم کورٹ کی یہ جو شکست ہے، اس کے بعد آپ سمجھ لیں کہ وہاں پہ ایک پارٹی ہوئی ہے پارلیمنٹ میں، ایک انہوں نے جشن منایا ہے۔ اور دوسری طرف آپ دیکھیں کہ پی ٹی آئی والے آج 6 بجے مل رہے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ، گورنمنٹ کے وفد کے ساتھ، اور شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ جناب ان مذاکرات سے کچھ نہیں نکلے گا، عدالت سے ہی ہم کچھ لیں گے اور ہم عوام کی طاقت سے الیکشن لیں گے۔ اور بھائی میرے، آپ کو فوجیوں نے اس وقت کہہ دیا تھا جب ہائیڈ آؤٹ میں لے کر گئے تھے کہ جناب الیکشن دونوں اکٹھے ہوں گے، اور الیکشن ویورز میں آپ کو بتا دوں نومبر سے پہلے نہیں ہوں گے اور نومبر میں ہی ہوں گے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو عمران خان صاحب کو پاپولیرٹی کا بہت بڑا زوم ہے، عمران خان صاحب جیت نہیں سکیں گے یہ الیکشن جو نومبر میں ہونے جا رہے ہیں، لہٰذا ابھی سے آپ پریپیئر رہیں کہ عمران خان ہوا کے جس گھوڑے پہ شامل ہیں، کھڑے ہیں، اور جس طرح وہ اپنی مقبولیت بڑھانے کے لیے روز بیانیاں ہٹ کرتے ہیں، اب ان کو اگلے 3 4 5 ہفتوں میں ان مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا جو پینڈنگ پڑے تھے۔ آج
اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو واپس نیب کی کورٹ میں جانے کے لیے کہہ دیا اور نیب کی تحقیقات میں شامل ہونے کے لیے کہہ دیا۔ توشہ خانہ کا کیس تو نیب ڈیل کر رہی ہے، اس کے علاوہ جو ان کا جعلی نکاح والا مقدمہ ہے وہ بھی لگا ہوا ہے، اور ٹیریان والا مقدمہ بھی لگا ہوا ہے، اور پھر وہ جو ملک ریاض کو 20 ارب انہوں نے بخشے تھے اس کا کیس بھی ہے۔ تو الٹیمیٹلی ان کو ان کیسز میں سے گزرنا پڑے گا، اور نومبر تک عمران خان صاحب نااہل ہو چکے ہوں گے، اسی طرح جیسے 2018 کے الیکشن سے پہلے میاں نواز شریف نااہل ہو گئے تھے، اور الیکشن جب نومبر میں ہوں گے تو صورتحال بہت مختلف ہوگی۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل، اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور دوستوں سے کہیں وہ بھی سبسکرائب کریں، اور آپ نے اگر سبسکرائب نہیں کیا تو آپ بھی کریں، اور جو بیل آئیکن ہے اس کو بھی آپ آن کر لیں۔ بہت شکریہ۔